بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ سب سے پہلے پلیز دوستوں، اس گائے کے لیے ایک لائک ضرور بنتا، اتنا بڑا وانا کہ گائے بڑی مشکل سے چر رہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں دوستوں۔ یہ ڈولی شہید منڈی جس کو ملوانا موڑ منڈی میں کہتے ہیں، اس ہفتے کو یہ گائے آئی ہوئی تھی، مجھے بہت پیاری لگی۔ گبن گائے کا اتنا بڑا وانا دوستوں کوئی عام بات نہیں، گبن گائے کا۔ چلو دوسروں کو تو انہوں نے دودھ روک کا ہوتا ہے، لیکن دوستوں ایک گبن گائے کا اتنا بڑا وانا کوئی عام بات نہیں۔ یہ فریزین کراس میں بریڈ ہے اور بہت ہی خوبصورت نسل کی، یہ اکثر بڑا دودھ دیتی ہیں، بہت زیادہ دودھ دینے والے جانور ہوتے ہیں۔ وانا آپ چیک کرتے، ابھی ڈھیلا ہے، تقریباً یہ 5 سے 6 دن نکالتی تھی مزید، بہت بڑا وانا۔ تو مجھے بہت پیارے لگی، میں نے کہا یار دوستوں کے ساتھ ضرور اس کی انفارمیشن شیئر کرو۔ دوستوں کمنٹ سیشن میں کمنٹس کر کے حوصلہ افزائی ضرور کیجیے گا۔ تو دوستوں یہ ڈولی شہید منڈی جس کو ملوانا موڑ منڈی کہتے ہیں، ہر ہفتے کو ضلع جھنگ میں لگتی، یہ دوسرے صوبے میں یہ دوستوں گائیں تھیں۔ مزید معلومات کے لیے میں نے اپنا واٹس ایپ نمبر سکرین پہ دے دیا، آپ مجھ سے مزید معلومات کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں۔ دوستوں یہ دوسرے صوبے میں گبن گائیں تھیں، مالک جو منڈی میں اس کی ڈیمانڈ کر رہا تھا 5 لاکھ کر رہا تھا، لیکن کہہ رہا تھا اس میں پیار شفقت ہو جی، لیکن دوستوں اتنا بڑا وان رکھنے والی ظاہر سی بات اتنا ڈیمانڈ کرتے رہتے ہیں، آج کل تو 10-10 15-15 لاکھ بھی ڈیمانڈ کرتے ہیں، 5 لاکھ کوئی مسئلہ نہیں، اتنا تو وہ انہوں نے فائنل بولا تھا ویسے تو، لیکن چھوٹی بہت پیار شفقت کرتے۔ لیکن میں نے جسٹ دوستوں انفارمیشن کے لیے ویڈیو بنائی، کیونکہ اکثر جانور ہفتے والے دن جب منڈی میں لے کر آتے ہیں سیل ہو جاتے ہیں، تو آپ مزید اگلی منڈی کا وزٹ کر کے یہاں سے جانور خرید سکتے ہیں۔ یہ تھی آج ایک پیاری اور خوبصورت گائے کی ڈیٹیل، امید کرتا ہوں آپ کو یہ میری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ بہت بڑا وان رکھنے والی گائیں دیکھ کر آپ دوستوں کا دل ضرور دوستوں خوش ہوا ہوگا، جیسے یہ دیکھ سکتے ہیں بہت بڑا وانا، بہت دوستوں اخیر کا بڑا وانا، اس میں دوستوں یقیناً کوئی شک نہیں۔ مالک منڈی میں جو اس کا دودھ بتا رہا تھا، یہ انشاءاللہ 60 لیٹر تک دے گی، لیکن یہ کبھی اتنا نہیں ہو سکتا، میرا خیال ہے 35 لیٹر تک جائے گی، جتنا اس کا بڑا وانا ہے 35 تک، 60 وہ دوستوں بولتے رہتے ہیں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔